نوادا میں رپورٹنگ کرنے آئے ہیں ابھی ابھی یہ ایک لڑکے کو اپنے لوگوں سے مار دیا اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے صرف موبائل سے اس کا ویڈیو ریکارڈ کر رہا تھا یہ لڑکا ہے سیما برا سیما میں پکڑ کے لے جائیں گے منیش بھائی منیش جی میری بات سنیے آپ لے لیجیے شکریہ ٹھیک ہے آپ کہیں انٹرویو کرتے ہیں کسی کا آپ کا کوئی ویڈیو ریکارڈ کر رہتا ہے تو اس سے کیا جرم ہو جاتا ہے نہیں جرم تب ہوتا ہے جب بہت سارے لوگ جو ہے آ کے بیچ میں موبائل جرم تب ہو جاتا ہے کہ بہت سارے کیمرہ اور مائک کے بیچ میں ویڈیو لگا دیتے ہیں اور ذرا سوچیے یہاں پہ چھ لوگوں نے آتم ہتیا سارے لوگ جانتے ہیں سارے لوگ جانتے ہیں پہلے ہم بات کرنے کی بات کرے بارہ بجے گیا بارہ بجے کتنا بار منع سب کو اٹھا کے ہاسپٹل بھجوایا منع کیا بیچ میں ڈسٹرب مت کیجیے رپورٹنگ تمہارے آپ کے کانفیڈینس میں مجھے نا جو ڈسٹرب کیوں ہو جائیں گے بھیا کیوں ہوں گے آپ ویڈیو بناؤ بابو کیمرہ بند کر بابو میری بات سنیے منیش بھائی میرا سن لو اس کے بعد تم اپنے بول رہے میرا سن لو بھائی جب ہم لوگ رپورٹنگ کرتے ہیں تو اس کے بیچ میں کوئی موبائل لاتا ہے کوئی کہیں لاتا ہے کیوں نہیں لائے گا کیوں نہیں لائے گا بھائی آپ تو منہ پہ بھی بول سکتے تھے کہ بھائی مت ریکارڈ کرو میں نے بات نہیں آپ پچھلے پوچھ لیا بھیا بول رہے بھائی میری بات سننا کتنا بار بولا پوچھ بھیا آپ نہیں میں نے سائز کر رہا تھا دس لوگ کے پیچھے اور میں نے موبائل دیکھ لیجیے یہ کیا گنا کیا جو تم نے اس کو بیٹھ کو مارا کیا گنا کیا کیا چھ لوگوں نے آتم ہتیا کیا منیش بھائی میری بات تم ایک جرنلسٹ ہو منیش بھائی منیش بھائی ہمارا بچی مجھے پسند نہیں آیا ہم کو میرے مال میں آ کے بتانا چاہیے تھا کیوں بتایا کیوں بتایا تم کو میں نے